मलिक अहमद खान साहब का जो इस्तदलाल है, उनका जो आर्गूमेंट है वो ये है कि अगर नवाज़ शरीफ साहब ने अपने बेटे, बेटी, भाई, समधी और अपने रिश्तेदारों को अपने गिर्द इकट्ठा कर रखा था, तो फिर इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने भी अपने लॉयलिस्ट या अपने फ्रेंड या अपने चाहने वाले जो हैं, जिनको वो ट्रस्ट करते हैं, दोस्त जो हैं, अहबाब हैं, उनको उन्होंने पोजीशंस दे दी हैं। वो भी उनके फैसले भी दर हकीकत मेरिट पे नहीं है, मगर वो ये कह रहे हैं कि जो ब्लड रिलेशनशिप हैं और जो फ्रेंड रिलेशनशिप है वो पॉलिटिक्स में एक ही तरह के हैं। इस पर आपका क्या काउंटर आर्गुमेंट है? नहीं, देखिए, बात यह है कि स्ट्रक्चर्स वो किसी पॉलिटिकल पार्टी के नहीं है, और फ़र्क सिर्फ ये है कि इमरान खान और स्पेशली जब ये इलेक्शन हुए नहीं थे और पहले जब पीएम साहब से ज़्यादा मौका मिलता था लंबी बात करने का, मेरे ख्याल में इमरान खान वो वाहिद लीडर थे जो ये रिफॉर्म्स और इस तरह की पॉलिटिकल स्ट्रक्चर्स का उनकी सोच पूरी है और वो ये करना चाहते हैं। और इसी तरह से लोकल गवर्नमेंट के ऊपर जो व्यूज़ इमरान खान के हैं, जिस तरीके से लोकल एम्पावरमेंट के ऊपर जो व्यूज़ उनके हैं, इस तरह से पार्टी स्ट्रक्चर्स के ऊपर जो व्यूज़ उनके हैं, बाकी लीडरशिप तो वो शेयर नहीं करती। और अभी तक इम्प्लीमेंटेशन में हमारी यहाँ पीटीआई भी से कमज़ोर है, वो नहीं कर सकी। और अहमद की बात इस लिहाज से जो है वो सही है कि यहाँ पे जो सारी ही पार्टीज़ का ये प्रॉब्लम है। और मैंने भी जब ये बात की थी वो मैं एक पॉलिटिकल नैरेटिव की बात कर रहा था कि जब हम ये कहते हैं कि फौज को तो बिल्कुल न्यूट्रल होना चाहिए और हम ब्रिटिश सिस्टम्स को कोट करते हैं, लेकिन अपनी पॉलिटिकल पार्टीज को हम जो है वो देसी रखना चाहते हैं, बाकी सिस्टम्स हम वैसी कर देना चाहते हैं। ये नहीं होता। या तो मेरिट बेस्ड सिस्टम आप लाएंगे पॉलिटिक्स में, या फिर आप जो है वो मेरिट बेस्ड सिस्टम नहीं होगा। ये तो नहीं कि आधा तीतर आधा बटे, लेकिन तरीके इंसाफ में पोटेंशियल है और प्राइम मिनिस्टर साहब का जो व्यूज हैं वो बड़े वाज़ेह हैं एंड आई एम श्योर कि इसमें पोटेंशियल है आगे जाने का, उसमें जाने का। जहां तक PMLN में की आप लीडरशिप का अगर आप देखें या उनका फ्यूचर देखें, वो तो अभी से तय है ना। वहाँ तो या शहबाज शरीफ साहब होंगे या मरियम नवाज होंगी, अहमद खान का या खाकान अब्बासी साहब का या किसी और का तो कोई चांस नहीं। लिहाजा आपने जो ऑप्शंस बनानी है या जो पाकिस्तान का फ्यूचर की अगर पॉलिटिकल मैप आपने देखना है, तो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स जो है वो आप शरीफ से या जरदारी साहब से या बिलावल साहब से तो नहीं जोड़ सकते फिर, क्योंकि उनका तो व्यूज बड़े क्लियर हैं, वो तो इस तरीके से आगे जाना चाहते हैं। सो बड़े एक फ्रेमवर्क में दोबारा जो मैं आगे बात कर रहा था कि आप देखिए ये जो इस वक्त माहौल नहीं है, स्ट्रीट जिस तरीके से कॉल की है APC ने या जो आपके नवाज शरीफ साहब ने जो बात की है, उसकी एपिटाइट क्यों नहीं है? वो इसलिए नहीं है कि देखिए इस वक्त वो लोग जो कि PTI की हुकूमत के क्रिटिक हैं, जो समझते हैं कि परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, ये देखिए इकोनॉमी बेहतर होनी चाहिए थी, गवर्नेंस बेहतर होनी चाहिए थी, पंजाब में गवर्नमेंट जो उसको परफॉर्म करना चाहिए था, वो भी ये नहीं कहते कि हमने कोई नवाज शरीफ या जरदारी को जो है वो ले आना है। वो कहते हैं कि नहीं, इमरान खान को चाहिए ये तब्दीलियां कर ले तो उनकी परफॉर्मेंस बेहतर हो जाए। सो इवन क्रिटिक्स ऑफ द गवर्नमेंट, उनका भी जो अल्टरनेटिव है वो जरदारी या नवाज शरीफ नहीं है, वो इमरान खान ही है। सो इसलिए मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त पाकिस्तान में कोई ऐसा माहौल है जिसमें कोई एपेटाइट हो, जिसमें कोई तहरीक की और फिर ना मॉरल करेंसी है अपोजिशन के पास कि जिसमें वो लोग इकट्ठे कर सके। लिहाजा आपने देखा है कि ये जो APC के अंदर जो तहरीक की बात हुई है, ये शुरू होने से पहले ख़त्म हो गई है। आज ही लोग और पार्टियां वजाहतें देते फिर रहे हैं कि हमें तो नहीं पता था नवाज शरीफ ने ये बात की है या नवाज शरीफ की सोच क्या है। और फिर नवाज शरीफ साहब की सोच का जो इजहार है वो तो उन 11 नुकात में भी नहीं हुआ जो कि APC ने बाद में जो है वो जारी किए हैं, वो भी उनसे बहुत दूर खड़े हैं। लिहाजा ओवरऑल मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में कोई बड़ा भौचाल जो है वो APC पैदा नहीं कर सकी है और अगले 1-2 दिनों में आप देखेंगे ये डिस्कशन से भी बाहर हो जाएगी। मलिक साहब, बुनियादी तौर पे फवाद चौधरी ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की सियासत अपने मसाइल की वजह से और चैलेंजेस की वजह से अब एक ऐसे नहज पे आ गई है जहां शरीफ ख़ानदान और जरदारी ख़ानदान कोई बहुत ज़्यादा पॉलिटिकली रेलेवेंट नहीं रहे हैं और वो जो पुराने इश्यूज़ और नैरेटिव्स पैदा कर रहे हैं सिविल मिलिट्री वगैरह, ये उनकी को बहुत ज़्यादा मदद नहीं कर सकेंगे। यहाँ आज लोगों के मसाइल हैं, हमें साफ नज़र आ रहा है कि शरीफों के पास या जरदारी फैमिली के पास कोई सलूशन नहीं है हमारे इकनॉमिक मसाइल का। तो ये जो पुरानी बातें वो दोहरा रहे हैं, उससे कोई अब सलूशन किसी के पास नहीं है। ये एक एकेडमिक किस्म की डिबेट जो एक यूनिवर्सिटी के अंदर हो सकती है, क्लासरूम में हो सकती है, वो करने की कोशिश कर रही हैं जमातें। आपके पास कोई प्रैक्टिकल पॉलिटिकल सलूशन नहीं? नहीं डॉक्टर साहब, देखिए, अगर रियल पॉलिटिक बेसिकली आपसे डिमांड करवाए कि आपको यू हैव टू रिवर्ट बैक टू द कॉन्स्टिट्यूशन फॉर एवरी रॉन्ग डन, हर गलत काम होते पर हमें बार बार आइन की किसी
آرٹیکل کا ذکر کروانا پڑے. یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوکل گورنمنٹ کی مڈ ٹرم، فواد نے کہا عمران خان بڑے ایڈوکیٹ ہیں اس کے، وہ چاہتے ہیں وہ چاہتے ہیں کہ لوکل گورنمنٹ کا سسٹم ہو، لیکن جو انہوں نے عمل کیا وہ یکسر اس سے مختلف تھا. یعنی ایک مینڈیٹ جو کہ لوگوں کے پاس تھا اسے چھین کے پنجاب میں اس کو لوکل گورنمنٹ کہتے ہیں. غلط. یہ جو پنجاب میں آپ نے سسٹم لگایا تھا اس کو لوکل گورنمنٹ کہتے ہیں. نہیں دیکھیں اس نہیں فواز صاحب، دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر اس کو لوکل، میری بات سنیں نا، اگر اس کو لوکل گورنمنٹ کہتے ہیں تو یہ جو آپ نے دی ہے اس کو تو بالکل ہی کوئی نان گورنمنٹ کہنا پڑے گا. وہ تو لوکل گورنمنٹ کی بھی ایک بالکل کو مذاق سا ایک ڈاکومنٹ دیا جس کی کوئی کلیسی نہیں ہے. ایک نیا سسٹم آ رہا ہے پنجاب کے لیے، وہ اس کی کمپوزیشن نہیں وہ جو نیا سسٹم بڑی وضاحت کی اس کی سر جو ایکٹ ابھی انہوں نے پاس کیا ہے اس کی تو کمپوزیشن انہوں نے کیا جس طرح سے کر دی ہے وہ تو اس کو پروونشل اسمبلی میں آپ نے ڈیبیٹ نہیں کی، آپ نے بات ہی نہیں کی. پروونشل اسمبلی میں تو آپ نہیں اس میں بھی آپ نے ایسے نہیں، اس میں فواز صاحب وہ ایسے ہی چیٹ ہوا. وہ بالکل انہوں نے وہی طریقہ کار اختیار کیا. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے فراڈ پلے کیا رولز آف پروسیجر کے اوپر. ہم چیختے چلاتے رہ گئے. یعنی 2 دن کا کلیئر نوٹس تھا، اس کے اسے پہلے لا کے اس کو ایک دن پہلے اٹھا کے لے پرائیویٹ ممبرز ڈے کو ختم کر کے گورنمنٹ لیجسلیشن کر لی، اسی لیے کہ کوئی امینڈمنٹس نہ اس میں آ جائے، اس پہ بات نہ ہو سکے. یہ تو گورنمنٹ کا وتیرہ ہے. اور اسی طرح سے یہ جو آپ ابھی بات کہہ رہے ہیں، مجھے دیکھیں میں آپ کے ساتھ بات کرتے ہوئے بڑی 2 واضح باتیں ڈاکٹر صاحب آپ سے کہہ رہا ہوں. نمبر 1 کہ اگر آپ کی یہ انٹینشن ہو کہ آپ نے سسٹمز کو ٹھیک کرنا ہے تو اس کے لیے کام غلط نہیں کرنے پڑتے. اب اگر میں یہ کہوں کہ یہ بزدار کی برائی ہے، اس غریب کا کیا گناہ ہے؟ اس غریب کو تو پتہ ہی نہیں تھا، چیف منسٹر جس کو بٹھا دیا اٹھا کے. اگر یہاں پہ عمران خان کو اپنی پولیٹیکل پارٹی میں سے میں بات کیا کر رہا ہوں، عمران خان کو شاہ محمود قریشی کی چیف منسٹرشپ سے ڈر تھا، اس لیے اس کو نہیں بنایا. اس کے الیکشن کو کمپرومائز کروایا گیا. کیوں نہیں بنایا؟ فواد کو کیوں نہیں بنایا؟ اس لیے کہ اس کی کمپیٹنس تھی، اوور شیڈو کر سکتی تھی کسی چیز پہ. جب اتنے فیئر فیکٹرز کے اندر رہ کے آپ اپنی بات کو لے کر جائیں گے تو پھر بزدار جیسے پروڈکٹ ہی نکلیں گے. اور وہ کیا نکلیں گے پھر؟ آپ 12 کروڑ لوگوں کو کس کرم و کرم پہ چھوڑ دیں گے؟ مجھے تکلف ہے کچھ بات کرتے ہوئے. آبویسلی ایک آپ بیٹھے ہیں، ایک فواد صاحب بیٹھے ہیں، شاید میں اس طرح سے ایک ہارڈ لائن بات آپ کے ساتھ کر کے نہیں اٹھ سکتا. اچھا تھوڑا سا اب میں وائنڈ اپ کروں نا. لاسٹ سیٹ آف کوشچن فواد چودھری صاحب، کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ اپوزیشن کی اے پی سی نے کمال مہارت اور انٹیلیجنس کے ساتھ ایک تلوار آپ کی سر پہ، پی ٹی آئی کی حکومت کے سر پہ لٹکا دی ہے، یہ کہہ کے کہ اکتوبر سے تو ہم یہ کریں گے، پھر 1 جنوری سے ہم لانگ مارچ کریں گے، پھر یہ کریں گے، پھر وہ کریں گے، اور وہ اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنا چاہتے ہیں میڈیا کے سامنے، عوام کے سامنے، تاکہ 3 سال پورے ہو جائیں اگست 2021 میں. اس کے بعد وہ اصل میں جب ان کو لگے گا کہ اکانومی بھی تھوڑی بہتر ہو گئی ہے، پھر وہ آپ کی حکومت کو دھکا مار کر پھر کوئی کام شروع کریں گے. اس وقت وہ سیریس نہیں ہے، اس وقت وہ صرف نیوز ایجنڈا میں ریلیونٹ رہنے کے لیے، عوام کے سامنے ریلیونٹ رہنے کے لیے یہ ایکروبیٹکس کر رہے ہیں. نہیں، یہ بات آپ کی ٹھیک ہے، اور انہوں نے بیسکلی تو جو میڈیا سپیس ہے وہ گین کرنے کی جو کوشش کی ہے، اور وہ اس میں کامیابی بھی ہوئی ہے، کیونکہ درپیش شکست ہو رہی تھی. فیٹف کے لا میں ان کو جو ہے وہ ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا. اس سے پہلے جو لیجسلیشن ہوئی اس میں ان کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا. تو ظاہر ہے کہ معاملات جو ہیں وہ اتنے اچھے تو نہیں ہیں جتنے کہ اپوزیشن سمجھتی تھی ابھی بھی. لیکن دیکھیں، یہ اگر نواز شریف صاحب کی تقریر نہ ہوتی تو میرا یہ خیال ہے کہ وہ ایک پھر بھی گزارا لائق ایک چیز جو ہے وہ کر گئے تھے، اور ٹھیک آپ کی بات ہے میڈیا میں رہ جانا تھا. لیکن اب نواز شریف کی اسپیچ نے بڑا ایک ان کے لیے چیلنج کھڑا کر دیا ہے، کیونکہ دیکھیں نا، مسلم لیگ نون جو ہے وہ بنیادی طور کے اوپر کبھی بھی اس طرح سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کی تو وہ پارٹی نہیں ہے، اور اس میں زیادہ تر مجموعہ ہے الیکٹیبلز کا. اب یہ جو سارے الیکٹیبلز ہیں ان کو ایک شوق میں چلے گئے ہیں کہ یہ جو تمام اداروں کو، جوڈیشری کو، فوج کو، الیکشن کمیشن کو نواز شریف ٹیک آن کرنا چاہتے ہیں، تو ہم ان کا ساتھ کیسے دیں؟ ابھی تو یہ انہوں نے عقل مندی کی کہ ان کو استعفوں کے اوپر نہیں آئے. آپ دیکھیے پی ٹی آئی اپنے عروج کے اوپر تھی اور انہوں نے استعفے لینے کی کوشش کی اور وہ لوگوں سے استعفے نہیں لے سکے. اب یہ جو لو ہے پی ایم ایل این پیپلز پارٹی تو زوال کی طرف ہے. ان کے ساتھ اگر یہ استعفے مانگتے ہیں تو جو 4 لوگ جو اسمبلیوں کے اندر ہیں انہوں نے استعفے سے انکار نہیں، انہوں نے ان سے بھی ہاتھ دھو دینا تھا. لہٰذا فی الحال اپوزیشن اپنی سیاست کی تلاش میں ہے، اور یہ اے پی سی بھی اسی ایک تلاش کا آپ سمجھیے کہ ایک بہانہ تھی. ادروائز ان کے پاس نہ بیچنے کو کچھ ہے، نہ کوئی پروڈکٹ ہے. آپ کے پاس پہلے ایک پروڈکٹ ہونی چاہیے جس کو آپ سیل کرنے
کے لیے مارکیٹ میں لا سکیں. اس وقت اپوزیشن کے پاس تو فرینکلی نہ کوئی چہرہ ہے، نہ کوئی پروڈکٹ ہے، اور نہ ہی کوئی مارکیٹنگ اسٹریٹجی. ملک صاحب، لاسٹ کوشچن. نواز شریف صاحب نے کمال ہوشیاری اور مہارت سے جو کرپشن چارجز کا ایجنڈا ہے، العزیزیہ، ایون فیلڈ وغیرہ، اس سب کو بدل کے انہوں نے ایک نظریاتی کشمکش، سول ملٹری جو کانفلکٹ ہے جو 30-70 سال کا ہے، اس کی طرف دوبارہ انہوں نے بات دہرا دی. در حقیقت وہ چاہ رہے ہیں نیریٹو چینج کرنے کی کوشش کی انہوں نے. دس از دی اونلی تھنگ ہی ہیز ڈن. ڈاکٹر صاحب دیکھیں، جو اس وقت چہرہ اس حکومت کے پاس ہے عمران خان کا، اب آنیسٹلی اسپیکنگ اس کے بعد کسی بڑے چہرے کی ضرورت نہیں رہ جاتی. جو پرفارمنس ان کی ہے اس کے بعد تو قطعی طور پہ کوئی ضرورت نہیں رہ جاتی. اور اس وقت جو ایک پبلک کی مجھے ویسے تو یہ یقین ہے کہ فواد کا پلس پہ ہاتھ ضرور ہوگا، لیکن آنیسٹلی اسپیکنگ اتنی اوور ویلمنگ اور ایک جو اس وقت گورنمنٹ کے خلاف ایک پوری جو فضا ہے، اس میں صرف دیر اس چیز کی ہے کہ یہ جو ابھی اپوزیشن پارٹیز پھر بھی سم ہاؤ چاہتی تھی کہ شاید کہیں سینیٹی پریویل کرے، شاید یہ گورنمنٹ اپنے اس جو فاشسٹ ان کی ٹینڈنسی ہے وہ اس سے تھوڑا سا پیچھے ہٹیں، کوئی جمہوری بات کر لیں، کوئی پرائم منسٹر جو وعدے وعید کر کے لوگوں کے ساتھ، جو پبلک کے ساتھ ان کی رانگ پلیجز تھیں، جس کی بنیاد پر یہ سارا ایک ٹال کلیمز کرتے ہوئے آئے کہ جی اتنی نوکریاں، اتنے گھر، پتہ نہیں کیا کیا، گاڈ نوز واٹ دس ہے، یہ ساری باتیں کریں. لیکن اب ایک چیز تو ایکسپوز ہوئی کہ یہ سارا جو تھا ایک جو ٹوٹل ایک سراب تھا، دھوکہ تھا، کسی قسم کی ان میں یہ صلاحیت نہیں ہے. تو ان کی کارکردگی کی موجودگی میں کچھ اور مزید کرنے کی ضرورت نہیں.